وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، الله تعالى کا لاکھ شکر ہے جس نے ہمیں آج ان طویل عرصے کے بعد جمع ہونے کی توفیق بخشی ہے، اور اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم ہے جس نے ہمیں اشرف المخلوقات بنا کے مسلمان خاندانوں میں پیدا کیا ہے. اس کے بعد میں درسگاہ کمیٹی حاضر اور مسجد کمیٹی حاضر کی بہت بہت شکر گزار ہوں جنہوں نے ہمارے لیے تربیت گاہ بنائے. اللہ تعالیٰ ان کی محنت اپنے دربار میں قبول فرمائے. اس کے در پہ سکون ملتا ہے، اس کی عبادت سے نور ملتا ہے. اس کے در پہ سکون ملتا ہے، اس کی عبادت سے نور ملتا ہے. جو جھک گیا اللہ کے سجدے میں اسے کچھ نہ کچھ ضرور ملتا ہے. آج مورخہ 14 مئی 2023 میں ہوں آپ کی میزبان آیت علی. آج کے اس مباحثے میں ہم توحید اور اس کی قسموں پر بات کریں گے. میرے ساتھ بات کرنے کے لیے زفا علی، خیر النساء، افلا فاروق، ایان گلزار اور محسن منظور موجود ہیں. جی آپ لوگوں کا خیر مقدم ہے. زفا، سب سے پہلے میں آپ سے جاننا چاہتی ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے رسولوں کو کیوں بھیجا ہے؟ دیکھیے، اس سوال کا جواب اگر ہم قرآن مجید سے پوچھیں گے تو سورۃ نحل میں اس کا جواب اللہ تعالیٰ کے ارشاد سے معلوم ہوتا ہے. وَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنْ يَعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ. یعنی بے شک ہم نے ہر قوم میں ایک رسول کو بھیجا تاکہ لوگ اللہ کی عبادت کریں اور شیطان سے پرہیز کریں. اس سے معلوم ہوا کہ صرف رسول کی آمد کا مقصد صرف اور صرف لوگوں کو اللہ کی توحید کی طرف بلانا ہے. جیسے کہ حدیث مبارکہ میں بھی آئی ہے، متفق علیہ حدیث ہے، انبیاء کرام بھائی بھائی ہیں اور ان کا دین ایک ہے. ٹھیک فرمایا آپ نے. میں ایان آپ سے معلوم کرنا چاہتی ہوں کہ توحید کی کتنی قسمیں ہیں اور کیا کیا ہیں؟ یہ بہت اہم سوال ہے. توحید کی 3 قسمیں ہیں، جن میں پہلی قسم توحید ربوبیت، یعنی اکیلے اللہ تعالیٰ کو رب تسلیم کرنا. مثلا تمام مخلوقات کا خالق، حاجت روا، رزق رسا اور پالنہار اللہ تعالیٰ کو ماننا. اور جیسا کہ ہم سورہ فاتحہ میں پڑھتے ہیں الحمدللہ رب العالمین، یعنی تمام تعریف اللہ تعالیٰ کے لیے جو تمام جہانوں کا پالنے والا ہے. شکریہ آیا. توحید کی دوسری قسم کے بارے میں ہم خیر النساء سے استفسار کریں گے. توحید کی دوسری قسم توحید الوہیت ہے، یعنی معبود صرف اللہ کو تسلیم کرنا، اللہ کے علاوہ تمام معبودان عبادت کی عبادت کی نفی کرنا توحید الوہیت کہلاتا ہے. جیسے کہ سورہ بقرہ کی ایک آیت میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے وَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ الرَّحْمَٰنُ الرَّحِيمُ، یعنی تمہارا معبود صرف ایک ہے، اس کے علاوہ کوئی معبود نہیں، وہ بڑا مہربان بڑی رحمت والا ہے. شکریہ آپ کا. یہاں پر میں افلا سے ایک بات کی وضاحت چاہوں گی کہ عبادت سے کیا مراد ہے. دیکھیے، عبادت دراصل صرف نماز، روزہ، زکات وغیرہ کا ہی نام نہیں ہے جیسا کہ بعض لوگوں نے سمجھ رکھا ہے، بلکہ عبادت ان تمام باتوں اور کاموں کو کہا گیا ہے جنہیں اللہ رب العزت پسند کرتا ہے. مثلا نماز، روزہ، زکات، ذبیحہ، دعا، خوف، امید، صدقہ وغیرہ. جیسا کہ سورہ انعام میں اللہ کا ارشاد ہے قل ان الصلاتی ونسکی ومحیای ومماتی للہ رب العالمین، بے شک میری نماز، میری قربانی، میری زندگی اور میری موت صرف اللہ ہی کے لیے ہے. شکریہ افلا، آپ نے عبادت لفظ کی بہترین تشریح کی ہے. اچھا، آخر پر ہم توحید کی تیسری قسم کے بارے ہم محسن منظور سے بات کریں گے. جی، توحید کی تیسری قسم ہے توحید اسماء و صفات. توحید اسماء و صفات کے معنی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنی پاک کتاب قرآن مجید میں جن چیزوں سے اپنی ذات کی تعریف کی ہے، یا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے احادیث صحیح کے اندر اللہ تعالیٰ کی ذات کی تعریف کی ہے، ان چیزوں کو ان کی اصل حقیقت کے ساتھ ثابت کرنا، اس طرح ثابت کرنا کہ نہ انہیں کوئی تعویل کی جائے، نہ انہیں کسی کے ساتھ مثال دی جائے اور نہ انہیں معطل سمجھا جائے، جیسے استواء یا نزول وغیرہ وغیرہ، ان جیسی صفات کا استعمال کرنا جو اللہ تعالیٰ کے کمال کے لائق ہے. اس کے مطابق اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتے ہیں لیس کمثلہ شیء وہو السمیع البصیر، یعنی اللہ تعالیٰ اس جیسی کوئی چیز نہیں اور وہ دیکھنے اور سننے والا ہے. اور ایک آیت قرآن مجید میں ہے الرحمن علی العرش استوى، یعنی رحمان عرش پر مستوی ہے اور وہ اوپر گیا اور بلند ہوا. اور اسی کے ساتھ